الحمد لله وكفى والصلاة والسلام والصلاة والسلام على من لا نبي بعد وعلى آله وأصحابه وأزواجه وآل بيته وأصحابه. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبي وكان الله بكل شيء عليما. وقال الله تعالى في مقام آخر: وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. صدق الله. قال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم: أنا خاتم النبيين لا نبي بعدي. أو كما قال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم. وأيضا قال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم: أنا آخر الأنبياء. أو كما قال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم. وأيضا قال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم: أنا وصاك هاتين. أو كما قال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم: سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. تمام حضرات دروشی پر اونچی آواز: اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد افضل صلواتك بعدد معلوماتك وبارك وسلم عليه. محترم سامعین کرام، ماہانہ درس قرآن مجید جو کہ جامعہ مسجد مدرسہ دار التوحید و سنہ میں منعقد ہوتا آ رہا ہے، آج پھر بفضل اللہ
ابتدا کر رہے ہیں انشاءاللہ اب رمضان تک یہ سلسلہ جاری رہے گا بتوفیق اللہ. غور و فکر کیا کہ آج کون سا موضوع ہونا چاہیے, مشورے کے بعد طے ہوا کہ آج ختم نبوت یہ بیان کرنا چاہیے, کیونکہ آج 6 ستمبر تھی اور کل 7 ستمبر ہے. سن 1973 7 ستمبر قومی اسمبلی میں فیصلہ ہوا تھا, بل پاس ہوا تھا کہ مرزائی ملعون کافر ہیں اور انہیں اقلیت قرار دیا گیا, اور وہ دن مسلمانوں کے لیے ایک بہت خوشی کا دن تھا, مسرت کی گھڑیاں تھیں. آج تک اس خوشی کی لہر اہل ایمان اہل اسلام کے دلوں میں ہے. مسلک دیوبند ہو یا بریلوی ہو یا اہل حدیث حضرات ہوں, سب کا یہ متفقن علیہ مسئلہ ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم خاتم النبیین ہیں, بلکہ مسلک شیعہ کا بھی یہ نظریہ ہے. اس معاملے میں جس طرح بھی ہے وہ ختم نبوت کے قائل ہیں, اس لیے یہ بڑا اہم مسئلہ ہے اور عقیدہ کا مسئلہ ہے, بنیادی اساسی اجماعی اتحادی اتفاقی تکمیل اور تتمیم, سب سے بڑی بات مبارک اور اللہ کی رضا کا ایک ذریعہ ہے. میں چھوٹی کتابیں پڑھتا تھا تو ایک کانفرنس ہوئی راولپنڈی راجہ بازار میں, بہت بڑی کانفرنس تھی, اور اس میں 4 مکتب فکر کے علماء حضرت شیخ القرآن مولانا غلام اللہ خان کے مدرسے میں مدعو کیے گئے. بڑی دلچسپ بات ہے سننا, ایک سٹیج پہ میرا اور آپ کا باپ, میرا ایک واسطہ ہے, میرے استاذوں نے ان سے پڑھا, میں نے اپنے استاذوں سے پڑھا, مولانا غلام اللہ خان رحمہ اللہ تعالی سے میرے استاذی نے پڑھا, قاری سلطان محمد مدظ لالی, ان کا مدرسہ جو دیوبندیوں کا باپ دیوبندیوں کا پیر شیخ القرآن. میں اس وقت چھوٹا تھا, چھوٹی کتابیں پڑھتا تھا, اور مسئلہ کیا بیان کیا, ختم نبوت. دیوبندیوں میں سے سید عبد المجید ندیم شاہ رحمہ اللہ تعالی کا بیان, اور بندیالوی صاحب اس وقت بالکل چھوٹی سی عمر, اور ابھی ان کا تعارف بھی کوئی نہیں تھا, ان کا بیان ہوا. ضیاء الرحمان فاروقی رحمہ اللہ کا بیان ہوا, اور اہل حدیث حضرات کے خطباء کا بیان ہوا.
بریلوی حضرات کا بیان ہوا اس مدرسے میں، اور شیعوں کا ایک عالم قراری، اس کا نام اس وقت میرے ذہن میں نہیں، آخر میں اس کا تھا قراری، اسے قراری کہتے تھے، اس نے، یہ منطقی ہوتے ہیں تو ختم نبوت بیان کی اس ہمارے مدرسے میں، اور آخر میں آ کے کہنے لگا ختم نبوت کا مسئلہ ایسا ہے، آج ہم شیعہ بھی چار یاری ہو گئے۔ تو لوگ بڑے خوش ہوئے، نعرے شروع ہو گئے، عجیب وہ سما تھا۔ لیکن بعد میں پھر اس نے وضاحت کی کہ بھائی ہم چار یاری اس لحاظ سے کہ دیوبندی، بریلوی، اہل حدیث اور شیعہ آج ختم نبوت کے موضوع پہ اکٹھے ہیں۔ تو میں صرف آپ کو یہ سمجھانا چاہتا ہوں کہ یہ جو ختم نبوت، کل 7 ستمبر ہے سن 1973 میں بھٹو صاحب مرحوم کے دور میں قومی اسمبلی میں بل پاس ہوا تھا کہ یہ کافر ہے مرزائی، اقلیت قرار دیا گیا، پاکستان بننے میں مولا شبیر احمد عثمانی، میرے باپ، آپ کے باپ، روحانی باپ، بہت بڑا دخل ہے۔ پاکستان کا جھنڈا انہوں نے لہرایا، اور یہ مرزائیوں کو جو اقلیت قرار دیا گیا، کل 7 ستمبر ہے، اس دن بھی 7 ستمبر، اس میں مفتی معبود رحمت اللہ تعالی علیہ کا، اللہ کی کروڑہا رحمتیں ہوں ان کی قبر پہ، وزیر اعلی تھے، لباس کو ٹاکیاں لگی ہوئی تھی، بھٹو ان کے گھر گیا، بھابھی کے، مفتی صاحب کی بھابھی کا انتقال ہوا، تعزیت کے لیے گیا، وزیر اعلی ہے مفتی محمود رحمہ اللہ تعالی، دروازہ دیکھا تو ٹین کا لگا ہوا ہے، اور حضرت نے فرمایا بھٹو صاحب پڑوسیوں کی بھینس مر گئی، ذبح کی، انہوں نے گوشت بھیجا ہے، پکا ہوا ہے، اگر کھانا کھانا ہے۔ تو بھٹو کو رونا آ گیا، آنسو جاری ہو گئے کہ وزیر اعلی اور یہ گھر کے حالات ہیں، کیونکہ وہ دین کے سچے سچے خادم تھے، دین کا سچا سچا خادم۔ اللہ بہت دے پھر بھی الحمدللہ، نہ دے الحمدللہ، دے کے لے لے الحمدللہ۔ تو میں آپ کو یہ سمجھانا چاہتا ہوں کہ آج میں نے ختم نبوت کا موضوع اس وجہ سے شروع کیا ہے، اور ختم نبوت کا مسئلہ اجماعی ہے، اجماعی، بالکل اتفاقی، اسی طرح اتحادی ہے، اس کی وجہ سے اتحاد ہو سکتا ہے۔ آپ کو پتہ ہے باتیں دہرانے کی کیا ضرورت ہے، لیکن اتنی بات ذہن میں رکھو کہ یہاں یا کسی جگہ ہم ختم نبوت کا جلسہ کریں، اگر ہم بلائیں بریلوی حضرات کو تو آ جائیں گے، اہل حدیث حضرات کو بلائیں تو آ جائیں گے، دیوبندیوں کو بلائیں تو آ جائیں گے، اور شیعہ کو بلائیں اس مسئلے پہ تو وہ بھی آ جائیں گے۔ کیوں؟ اس لیے کہ یہ اتفاقی مسئلہ ہے، اجماعی مسئلہ ہے۔ میرے استاذوں کے استاد انور شاہ کاشمیری رحمہ اللہ تعالی رحمتن واسعہ پوری زندگی اس مسئلے پہ پہرا دیا ہے، اور یہ عقیدے کا مسئلہ ہے، جہاں بھی زندگی میں وقت گزرے گزارو، لیکن ختم نبوت کی بات آئے، مرزائیوں جیسا ذلیل، کمبخت، بدقسمت، بدترین کافر کوئی نہیں۔ اب مسیلمہ کا ذات، جس نے سب سے پہلے دعویٰ کیا نبوت کا، اور ایک بات ذہن میں رکھنا، جس طرح آج کہا جاتا ہے فلاں آدمی بڑا نیک ہے، جی فلاں آدمی بڑا نیک ہے، اس کی نیکیوں کو ہم کیا کریں اگر عقیدہ ٹھیک نہیں ہے، اس کے یہاں نشانات کو ہم کیا کہیں اگر اس کا عقیدہ ٹھیک نہیں ہے، اس کی شلوار ٹخنوں سے اوپر ہے بہت اچھی بات ہے، زلفے ہیں بہت اچھی بات ہے، پگڑی ہے بہت اچھی بات ہے،
چلے لگاتا ہے بہت ہی اچھی بات ہے، اعتکاف بیٹھتا ہے بہت ہی اچھی بات ہے، ہم تسلیم کرتے ہیں، لیکن خدا نخواستہ عقیدے میں فطور ہے تو ان الذین آمنوا پہلے ہے، وعملوا الصالحات بعد میں ہے، واتقوا بعد میں ہے، بنیاد پہلے ہے، روح پہلے ہے۔ مسلمہ کذاب، کتنی کتابیں ہیں جن میں یہ لکھا ہوا ہے کہ زہرن باشرہ تھا، باشرہ، کیونکہ دھوکہ دینے والا جب دھوکہ دیتا ہے نا تو ابو زہر سروجی بن کے دیتا ہے، باشرہ تھا، نبوت کا دعویٰ کیا، اور میرے آقا علیہ السلام نے فرمایا میرے بعد 30 ایسے آئیں گے جو کذاب ہوں گے، دجال ہوں گے، زال ہوں گے، مزل ہوں گے، گمراہ ہوں گے، گمراہ کریں گے۔ اگر کوئی سوال کرے کہ استاد جی، مولانا داؤد صاحب کہیں استاد جی حدیث میں 30 آتے ہیں تو آج تک تو کئی 30 آ گئے ہیں، پھر میرے آقا نے 30 کیوں فرمائے؟ جواب یہ ہے کہ میرے آقا نے جو 30 فرمائے ہیں وہ 30 ہی ہیں، آگے ان کی قسمیں ہیں، آگے ان کی نوعیں ہیں، آگے ان کی اولاد ہے، روحانی ولد الزنا اولاد ہے ان کی، اس لیے اصلاً وہ 30 ہیں، یا میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے کم از کم 30 کا ذکر کیا۔ مسلمہ کذاب نبوت کا دعویٰ کرتا ہے اور وہ یہ نہیں کہتا کہ نبی علیہ السلام کو میں نہیں مانتا، کہنے لگا میں امتی ہوں، کلمہ پڑھتا ہوں، لیکن نبوت کا سلسلہ ختم نہیں ہوا، جاری ہے، میں آپ کے سائے میں آ کے، تابعداری میں آ کے میں نبی ہوں۔ اب دیکھا اگر کوئی اس غلط فہمی میں رہے کہ فلاں نے داڑھی بھی رکھی ہوئی ہے، مرزے جیسا لانتی کتابیں بھی لکھی ہیں، نماز بھی پڑھتا، پھر اسے کیسے کہہ سکتے ہیں؟ مسلمہ کذاب، صدیق اکبر بڑے مصروف ہیں رضی اللہ تعالیٰ عنہ، لیکن صحابہ کرام کو ساتھ لے کے اس سے جہاد کیا، تو معلوم ہوا اتنا اہم مسئلہ ہے کہ صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس امت کو سبق دیکھ گئے کہ لانتیوں کے ساتھ جہاد کا موقع آئے تو جہاد کرو، قتال کا موقع آئے تو قتال کرو، بائی کاٹ کر کے رکھو، واک آؤٹ کر کے رکھو، ان سے نفرت کا اظہار کرو، ان پہ لانتے بھیجو۔ 40,000 آدمی لے کے آیا تھا مسلمہ کذاب، جن میں سے 23 جہنم رسید ہو گئے، وہ بھی جہنم رسید ہو گیا۔ خالد بن ولید رضی اللہ تعالی عنہ کی قیادت میں یہ سب کچھ ہو رہا ہے، حتیٰ کہ صحابہ کرام، ایک چھوٹا سا صحابی پوری دنیا کے اولیاء مل جائے اس کی جوتی سے مقابلہ نہیں کر سکتے، لیکن 1200 صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ شہید ہوئے اس ختم نبوت کے مسئلہ میں۔ تجربہ کرنے کی ضرورت ہی نہیں میرے نوجوانوں، میرے بزرگوں، میرے دوستوں، مسئلہ ختم نبوت آئے کوئی بڑا بیان کرے، مجھ جیسا طالب علم بیان کرے تو خون بڑھ جانا چاہیے اور انسان کے اندر خوشی نظر آنی چاہیے، چہرے پہ مسکراہٹ نظر آنی چاہیے، ختم نبوت کا مسئلہ اس طرح بیان کرنا ہے اور اس طرح سننا ہے۔ زمانے جاہلیت میں ایک رسم تھی، بڑی رسمیں تھیں، اور جو آدمی رسم ختم کرتا ہے نا اللہ اس پہ بڑا راضی ہوتا ہے۔ میں آپ کو ایک مثال دیتا ہوں کہ ایک صحابی ہے جنہیں نبی علیہ الصلوۃ والسلام بیٹا کہتے تھے، متبنا بیٹا تھا، حضرت زید بن حارثہ رضی اللہ تعالی۔ میرے آقا نے انہیں بیٹا بنایا تو لوگ اسے زید بن محمد کہا کرتے تھے صلی اللہ تعالی علیہ وسلم۔ اب ان کا نکاح ہوا حضرت زینب بنت جاش رضی اللہ تعالی عنہ سے، سبحان اللہ، یہ نکاح ہوا، حضرت زینب نبی علیہ السلام کے نکاح میں آ گئیں، ایک آپ کی بیٹی ہیں، ایک آپ کی بیوی ہیں، ہماری یہ ماں ہیں۔
یہ مرزا لالتی کہا کرتا تھا میرا نکاح محمدی بیگم سے ہوا، ایک عورت کو محمدی کہتا تھا، وہ کنواری ہے، ایک نہ ایک دن اس نے میرے نکاح میں آ جانا ہے۔ کیوں؟ اس لیے کہ اس کا نکاح اللہ نے عرش پہ میرے ساتھ کرایا۔ جھوٹا، لانتی، بددیانت، خبیث۔ یہاں اسے دیکھ لو کہ اسے وہ رشتہ کسی نے نہیں دیا، نکاح عرش پہ ہو پھر وہ بیوی نہ ملے، ہر بات میں جھوٹ، ہر بات میں جھوٹ۔ میں کہا کرتا ہوں تین چیزیں سمجھ لو، اجرائے نبوت کہ مرزا ہی کہتے ہیں نبوت کا سلسلہ جاری، ہم کہتے ہیں ختم، کوئی نبوت کا سلسلہ نہیں جاری۔ دوسرا، عیسیٰ علیہ السلام زندہ ہے اور مرزائی کہتے ہیں وہ فوت ہو گئے ہیں۔ اور تیسرا، مرزا کے جتنے جھوٹ ہیں ان کا مطالعہ ہو جائے تو ہمارا بچہ بچہ بھی مرزائیوں کا مناظر بن جائے گا انشاءاللہ۔ کہو انشاءاللہ۔ یہ اتنا کمزور اور بےمان فرقہ ہے، توجہ کرو۔ اب زمانے جاہلیت میں رسم تھی کہ متمنا بیٹا اس کی بیوی سے نکاح نہیں کرنا، نہیں ہو سکتا، حالانکہ اپنا حقیقی بیٹا وہ چھوڑ دے، فوت ہو جائے خدا نخواستہ، سسر اس سے نکاح نہیں کر سکتا، لیکن جو متمنا ہے کسی کو بیٹا کہہ دیا اس سے یہ رشتہ نہیں۔ اور زمانہ جاہلیت میں یہ تھا، ہماری بھی بڑی رسمیں آ رہی ہیں، ہم اوروں کو کیا کہیں، دیوبندیوں کی خوشی و غمیوں میں بھی کئی رسمیں آ رہی ہیں۔ خدا را ان رسموں کو چھوڑو، یہ نیندرا وغیرہ جتنی رسمیں ہیں ان سے بچو، تعاون کرو اللہ کی رضا کے لیے، نہ لکھو نہ یاد رکھو، بڑا سلسلہ مبارک ہو جائے گا۔ اب حضرت زینب کا ذہن امیروں والا تھا، امیر خاندان کی ہیں، یہ غریب ہے، نبھا نہ ہو سکا۔ قرآن کہتا ہے فلما قضا زید منہا وطرا، حضرت زید نے طلاق دے دی اللہ کے حکم سے، نبی علیہ السلام کے مشورے سے طلاق دے دی طلاق۔ اب یاد رکھو، کہتے ہیں نا فلاں نے فلاں رسم کو ختم کیا ہے، میں کہتا ہوں اس کی جوتیاں سیدھی کرو۔ کسی رسم کو برادری میں ختم کرنا، مسجد میں ختم کرنا، برادری میں ختم کرنا، اللہ بڑے راضی ہوتے ہیں۔ صحابہ اکرام کا مقام زید سے زیادہ تھا، لیکن حضرت زید نے اس رسم کو ختم کیا، فلما قضا زید منہا وطرا، اللہ اکبر، حضرت زید کا قرآن نے نام لیا ہے، اس بات کو سمجھو۔ اس کو کہتے ہیں جزوی فضیلت۔ سارے طالب علم بیٹھے ہیں، میں اس کو کہہ دوں خنزلہ کو، ابو بکر کو، یہ ان جیسا کوئی طالب علم نہیں ہے، پھر میں کہہ دوں جزوی فضیلت کے فلاں صفت ان میں، اس کو جزوی فضیلت کہتے ہیں۔ فضیلت تو صدیق اکبر، حضرت عمر، حضرت عثمان، حضرت علی، اشرف مبشرہ رضی اللہ تعالیٰ کی ہے، لیکن یہ جزوی فضیلت ہے۔ قربان جاؤں کہ نام کس کا آیا، حضرت زید کا آیا، فلما قضا زید منہا وطرا زوجنا، کہا ہم نے زینب سے آپ کا نکاح کرا دیا۔ کوئی کہے فلاں کا نکاح کس نے کرایا، تو کہیں گے فلاں استاد نے، فلاں مولوی نے، فرما زینب کا نکاح جائز ہے، رسم کو توڑا، زوجنا کہا ہم نے عرش پہ نکاح کرایا ہے۔ اب کون ہے جو کہے کہ یہ ناجائز ہے؟ پھر لوگوں نے کہنا شروع کر دیا پروپیگنڈا مہم، اللہ اس سے محفوظ رکھے، یہ ہر دور میں ہوتی ہے۔ ذرے کو پہاڑ بنا دینا، قطرے کو دریاؤ سمندر بنا دینا، بڑی سی بڑی چیز کو چھوٹا، چھوٹی، یہ پروپیگنڈا مہم، یہ ہر دور میں ہوتی ہے۔ نہ یہ دوبندی ہوتے ہیں، نہ بریلوی ہوتے ہیں، نہ غیر مقلد ہوتے ہیں، نہ اہل حدیث ہوتے ہیں، نہ شیعہ ہوتے ہیں، نہ حیاتی ہوتے ہیں، نہ مماتی ہوتے ہیں، کچھ نہیں، مذبذبین بین ذلک، اس میں حیران ہوتے ہیں، لا الہ الا ولا الہ الا، میرے پاس میری تعریف ہے، اس کے پاس اس کی تعریف۔ ہر دور میں پروپیگنڈا مہم ہوتی ہے اور وہ ذلیل ہوتی ہے۔ پروپیگنڈا مہم نے مہم چلائی، بیٹے کی بیوی کے ساتھ نکاح کر لیا ہے، اور پروپیگنڈا کا تھوڑا سا اثر ہوتا ہے پھر ختم ہو جاتا ہے۔ جی یہ مہم چلا دی، قرآن نے کہا
ما كان محمد النبا احد من رجالكم. میرے نوجوان بیٹوں نے عبد الوحید وغیرہ نے دیکھا مسجد کے اندر بھی تعریف کرایا, حاجی سیف اللہ صاحب وغیرہ آپ حضرات نے, طبیعت خوش ہوتی ہے. یہ ختم نبوت کی بہت بڑی دلیل ہے قرآن مقدس میں, اور نبی اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے روزہ انور پہ بھی لکھی ہوئی ہے, کہو سبحان اللہ, دل سے دعا کرو اللہ مجھے اور آپ کو جلدی مدینہ منورہ پہنچائے, مدینہ منورہ پہنچائے, مدینہ طیبہ پہنچائے, جس کو میرے آقا دیکھ کے سواری کو تیز کر دیتے تھے کہ مدینہ منورہ کی در ہوتی واپ نظر آ رہی. تو ایت نازل ہوئی, ما کان محمد النبا احد من رجالکم, نہیں ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم باپ کسی ایک کے تمہارے مردوں میں سے, ان کے تو چھوٹے بچے طیب طاہر ابراہیم عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ, وہ بچپن میں فوت ہو گئے. آپ کا تو کوئی بیٹا حقیقی بیٹا جوان ہوا ہی نہیں ہے, بچپن میں چلے گئے. تو ما کان محمد ابا احد من رجال, اور نوجوانوں یاد رکھنا, آج تک جس عالم نے ختم نبوت دل سے بیان کی ہے اور جن لوگوں نے ختم نبوت کو دل سے سنا ہے اور مرزائیوں کے ساتھ دل سے نفرت رکھی ہے, خدا کی قسم اللہ انہیں وہ عزت عطا کرتے ہیں جو اپنی مثال آپ بن جاتے ہیں. کہیں بھی یہ مسئلہ لکھا ہوا ہو, بیان ہو رہا ہو, خوش ہوا ہو. ما کان محمد النبا احد من رجالکم, نہیں ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم باپ کسی ایک کے تمہارے مردوں میں سے, وہ کسی کے باپ نہیں ہے. پھر کوئی کہے کہ اولاد ہی کوئی نہیں نورینا تو کمی آ گئی, یاد رکھنا اللہ نے توحید بیان کرائی آدم علیہ السلام سے, نوح علیہ السلام سے, ابراہیم علیہ السلام سے, یعقوب علیہ السلام سے, حضرت زکریہ سے, حضرت عیسیٰ سے علیہ السلام سے, سب نے حق ادا کیا توحید بیان کرنے کا. کہاں سے چلا سلسلہ؟ آدم علیہ السلام سے, لا الہ الا اللہ, لا الہ الا اللہ, لا الہ الا اللہ. کوئی حاجت روا نہیں, کوئی مشکل کشا نہیں, کوئی بگڑی بنانے والا نہیں, کوئی عالم الغیب نہیں, کوئی حاضر و ناظر نہیں, کوئی مختار کل نہیں, کوئی لجپال نہیں, کوئی لڑکیاں لڑکے دینے والا نہیں, کوئی صحت و مرض دینے والا نہیں, کوئی عزت و ذلت دینے والا نہیں, کوئی سمیع و بصیر نہیں, کوئی ہمیشہ زندہ رہنے والا نہیں, الا اللہ, ایک اللہ کی ذات. بیان ہوتا رہا, اور سب سے زیادہ حق ادا کیا میرے آقا نے توحید کا. اس لیے جب حق ادا کر دیا, پہنچا دیا توحید کو جہاں پہنچانا تھا, میری بات سمجھنا, میں ختم نبوت پہ دلیل دے رہا ہوں, پہنچا دیا, تکمیل کر دی ہے, تتمیم کر دی ہے, تکملا اور تتمہ نمایاں کر دیا ہے, جی اللہ نے معراج کرائی ہے. یہ جو معراج ہے نا نبی علیہ السلام کی, یہ بھی ختم نبوت کی دلیل ہے. کوئی آپ سے آگے نہیں گیا. عند سدرۃ المنتہا یخشى السدرۃ ما یخشى ما زاغ البصر وما طغى. معراج کرائی, یہ بھی ختم نبوت کی دلیل ہے. آپ نے ایسی توحید بیان کی, فرما اب اس کے بعد کوئی پیغمبر نہیں آئے گا. پیغمبر کا کام ہوتا ہے توحید بیان کرنا. میرے آخری پیغمبر نے ایسے بیان کی, ایسے بیان کی, اب ضرورت ہی نہیں ہے, نہ اس سے بڑھ کے کوئی بیان کر سکتا ہے. تو فرما ما کان محمد ابا احد من رجالکم. سوال پیدا ہوتا ہے کہ اگر کسی بڑے کے باپ ہوتے تو ذرا عزت ہوتی, فلاں کے باپ. فرمایا جسے اطمینان نہیں وہ فاطمہ, رقیہ, ام کلثوم اور زینب رضی اللہ تعالی عنہ کو نہیں جانتا, بڑی تھی, اولاد والی تھی, ان کے باپ نہیں, بیٹوں کے باپ نہیں. لیکن آؤ, کسی بےمان کو موقع نہ ملے. ولا کر رسول اللہ, لیکن اللہ کے رسول ہے, اور اللہ کے رسول کا مقام باپ سے بھی زیادہ ہوتا ہے. لوط علیہ السلام نے اپنی قوم کو کیا کہا تھا, یہ واقعہ کربلا میں جو میں جمعے بیان کیا تھا نا, لوط بن یحییٰ
وہ ایک عام آدمی تھا، بےمان تھا، لوط علیہ السلام تو برگزیدہ پیغمبر ہے، وہ لوط بن یحیٰ اور تھا جس نے واقعہ کربلا میں من گھڑت قصے، جھوٹھی باتیں اور رلانے کے لیے باتیں لکھی ہیں۔ حضرت لوط علیہ السلام کی قوم بدکاری میں مصروف تھی، تو حضرت نے فرمایا تھا ہاؤلائے بناتی، یہ میری بیٹیاں یعنی میری امت کی بیٹیاں تمہارے لیے ہیں، کن غلط کاموں میں لگ گئے ہو؟ تو معلوم ہوا رسول اور جو نبی ہوتا ہے وہ باپ سے بھی زیادہ مقام رکھتا ہے، اس لیے فرما وہ باپ تو بڑوں کے نہیں ہے، چھوٹے بچے فوت ہو گئے، ولیکن رسول اللہ، لیکن اللہ کے رسول ہے۔ اور یہ ذہن میں رکھنا، رسول اور نبی جب یہ علیحدہ ہونا تو پھر رسول سے مراد کیا ہوتا ہے؟ عام ہوتا ہے، اور نبی سے مراد بھی، یعنی رسول بول کے نبی، نبی بول کے رسول مراد لے سکتے ہیں۔ کئی جگہ قرآن مجید میں رسول آیا، تو رسول تو صرف 315 یا 313 تھے، باقی سب نبی ہیں، اور جب اکٹھا ذکر آ جائے پھر نبی سے مراد ہوتا ہے جو پچھلی شریعت کا پرچار کرے، رسول جسے نئی رسالت ملے۔ اس لیے فرما والا کہ رسول ہے وخاتم النبیین، اور خاتم النبیین ہے۔ مرزا لانتی یہاں سے مانا کرتا ہے کہ خاتم کا معنی مور ہے، کہ نبی علیہ السلام مور جس پہ لگا دے اس نے مجھ پہ بھی مور لگا دی ہے، تو لہذا میں نبی ہوں۔ لانتی کتنا بڑا جھوٹ بولتا ہے۔ مرزائیوں کے دو فرقے ہیں، ایک ہے محمدی، ایک لاہوری۔ جو ہے نا محمدی فرقہ، وہ یہ کہتا ہے کہ یہ جو مرزا ہے نا یہ کوئی مستقل نبی نہیں، اس میں صفات نبیوں والی ہیں۔ اور دوسرا فرقہ کہتے ہیں نہیں مستقل نبی تھا، نبیوں کی طرح تھا۔ پھر لانتی آگے کہتے ہیں ذلی بروزی، ذلی کہ عکس پڑا نبی علیہ السلام کا تو مرزا غلام احمد قادیانی نبی بن گیا، بروزی پھر ظاہر ہو گیا۔ اور لانتیو اگر عکس پڑھنا ہوتا تو صدیق اکبر پہ پڑھتا، فاروق اعظم پہ پڑھتا، حضرت عثمان پہ پڑھتا، حضرت علی پہ پڑھتا، حضرت حسنین پہ پڑھتا، حضرت معاویہ پہ پڑھتا رضی اللہ تعالی عنہ۔ اس لانتی پہ جو کانا بھی ہے، بدصورت بھی ہے، پرائمری فیل بھی ہے، منشی بھی رہا ہے، جسے حمل بھی ہوا ہے بقول اس کے اپنے، جس کا کبھی نام کیا ہے کبھی نام کیا ہے جی، اس لیے وخاتم النبیین کا وہ معنی کہتا ہے مور۔ حالانکہ خاتم کا معنی مور لینا یہ مجازی معنی ہے، یہ اگر ہو بھی صحیح تو مقصد ہے مور جب لگ جاتی ہے نا تھیلی پہ، تھیلی کے اندر ڈاک ہے۔ میرے ایک استاد ہیں، استاد خضر حسین صاحب مدظ اللہ، اس وقت ان کی عمر 80 سال سے زائد ہے، بہت نیک آدمی ہیں، وہ ڈاک کا کام کرتے تھے، میں ان کے پاس پڑھتا تھا۔ میری ڈیوٹی ہوتی تھی جب ڈاک آتی تھی تو اس تھیلی میں سارے خط مور لگا کے ڈالنے، پھر اس کے اوپر مور لگانی جی، لگا کے اوپر پھر مور لگا دینی کہ اب اس کے اندر اور خط کوئی نہیں جا سکتا ہے۔ تو مور کا مطلب یہ ہوتا ہے اب وہ ختم ہو گیا سلسلہ، اب اس میں کوئی چیز نہیں جا سکتی ہے۔ تو اگر مور مانا لینا بھی ہے تو خاتم النبیین، آپ نبیوں کے خاتم ہیں، مور ہیں، اب کوئی نبی نہیں آئے گا نہ ضرورت ہوگی، یہ مانا ہے۔ اور اس لانتی نے لیا ہے کہ مور سے مراد جس پہ آپ مور لگا دیں، آپ نے مجھ پہ مور لگائی ہے۔ ان نبیین پہ الف لام استغراق کی حقیقی ہے، جتنے نبی ہیں سب کے لیے آپ خاتم ہیں، لیکن جو اس کا حقیقی معنی ہے جب بھی خاتم النبیین ہو، تو سارے نوجوان یاد رکھا کرو، معنی ہے خاتم النبیین یعنی آخر النبیین، نبیوں میں سے سب سے آخر میں آنے والے، بعد میں نہ کوئی نبی آیا نہ آنا ہے، تو خاتم النبیین اے آخر النبیین، سب نبیوں سے رسولوں سے آخر میں آئے ہیں، بعد میں کسی نبی نے نہیں آنا۔
میرے آقا علیہ السلام نے فرمایا انا خاتم النبیین لا نبی بعدی، میں نبیوں میں سے آخر میں آیا ہوں، میری امت آخر میں آئی ہے، میرے بعد نبی کوئی نہیں، امت کے بعد اور امت کوئی نہیں ہے، اس کتاب کے بعد اور کتاب کوئی نہیں ہے. وخاتم النبیین، ایک بات سمجھنا، علماء سے سنتے ہو کہ نبی علیہ السلام کے تین مشن ہیں، یتلو علیہم آیاتہ، دوسرا ویزکیہم، تیسرا ویعلمہم الکتاب والحکمہ. یہ ہمارا مدرسہ ہے، اتنا چھوٹا سا ہے، ہم چھوٹے ہیں، انجمن بھی چھوٹی، میں اس سے چھوٹا، طالب علم چھوٹے، معامل چھوٹے، ہمارا اتنا چھوٹا سا مدرسہ ہے، لیکن اس میں بھی تینوں کام ہیں. قاری نور احمد صاحب، سعید صاحب، ممتاز صاحب یتلو علیہم، ناظرے اور حفظ کرا رہے ہیں. یہ فقیر یعلمہم الکتاب والحکمہ، میرے پڑھے ہوئے یہ ساتھ پڑھا رہے ہیں. ویزکیہم، مہینے میں ایک دو دفعہ میں تصوف اور تزکیے کا سبق پڑھاتا ہوں. میں کیا سمجھانا چاہتا ہوں، نبی علیہ السلام کے تین مشن ہیں. کیا مشن ہے؟ یتلو، یعلمو، یزکی. جو میٹرک ایف اے پاس بیٹھے ہو یا فیل، ایک ہوتا ہے مضارے، ایک ہوتا ہے ماضی. مضارے ہوتا ہے کر رہا ہے، کرے گا، اس میں ہمیشہ کی ہوتی ہے. سبحان اللہ، جب زندگی میں طلبا تقریریں کرو گے، شاید ہم نہیں ہوں گے، تو یہ فقیر کی دلیل بیان کرنا، یتلو پڑھتا ہے، اس کی زندگی کے بعد امت کے علماء پڑھتے رہیں گے، قاری پڑھتے رہیں گے، استمرار ہے. یعلمو، سکھا رہا ہے، قیامت تک اس کے وارث سکھاتے رہیں گے. یزکی، تزکیہ کر رہا ہے، قیامت تک تزکیہ کرتے رہیں گے اس کے امتی. تو یہ جو قرآن میں میرے آقا کے تین مشن ہیں، یتلو، یعلمو، یزکی، یہ بھی ختم نبوت کی دلیل ہے. ضرورت ہی کسی لانتی کی کیا ہے کہ کوئی آئے یتلو کرے، یعلمو کرے، یزکی کرے؟ جو آئے گا کذاب ہوگا، دجال ہوگا، لانتی ہوگا. نبی علیہ السلام، انا خاتم النبیین لا نبی بعدی، عام نفی ہے. نہیں جی، شریعت والا نبی، اس کی نفی ہو رہی ہے، تیرے باپ کا قانون ہے. لا نبی بعدی، میرے بعد کوئی نبی نہیں آئے گا، نہ کوئی تابعداری کرنے والا، نہ امتی بن کے، نہ ذلی، نہ بروزی، نہ چلی، نہ انگریزوں کی بلی. لا نبی بعدی، میرے بعد کوئی نبی نہیں آئے گا. قرآن مجید کی 100 آیات علماء کہتے ہیں جن میں ختم نبوت ہے. کتنی حدیث ہیں جن میں ختم نبوت ہے، اور فقیر کہتا ہے یہ لوگوں کا مطالعہ ہے، ہمارا ذوق ہے. پورا قرآن ہی ختم نبوت کی دلیل ہے، پوری حدیث کا ذخیرہ ختم نبوت کی دلیل ہے. بخاری، مسلم، نسائی، ابن ماجہ. آسان سمجھاؤں، مکہ المکرمہ، بیت اللہ، نبی علیہ السلام کا روضہ انور، مسجد اقصی، سب ختم نبوت کی دلیل ہے. آپ بھی ختم نبوت کی دلیل ہے، آخری امتی ہیں. اس لیے انا آخر الانبیاء، میں نبیوں میں سے آخری، میری امت آخری، میری مسجد نبی آخری. اس طرح کی کوئی مسجد نہ نبی نے آنا ہے، نہ مقام ملے گا کسی مسجد کو جو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی مسجد نبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم ہے. ولیکن رسول اللہ، اللہ کے رسول ہیں. وخاتم النبیین، ہمیشہ خاتم کا معنی ذہن میں رکھنا ہے. ایک استاد نے بتایا تھا، آخر النبیین، آخر النبیین، آخر الانبیاء، آخر الرسل. ایک مقام میں آتا ہے، مبشرم برسولی یاتی من بعد اسمہ احمد. عیسیٰ علیہ السلام آئے خوشخبری دیتے ہوئے ایک رسول کی، جو آئے گا میرے بعد، یعنی عیسیٰ علیہ السلام کے بعد. اگر اور نبیوں نے آنا ہوتا تو پھر واحد نہ آتا، بے رسول نہ آتا، رسول آتا. عیسیٰ علیہ السلام نے کہا، سن لو، میں آیا ہوں، میرے بعد اب صرف ایک آئے گا، بے رسول یاتی من بعد اسمہ احمد. میرے بعد ایک رسول آئے گا جس کا نام احمد ہوگا، جس کا نام محمد ہوگا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. قرآن مجید فرقان حمید میں
ایک مقام پہ آیا وما ارسلناک الا رحمتا للعالمین، سنتے ہو نا، بار بار علماء سے سنتے ہو، اللہ کرے سنتے رہو انشاءاللہ، وما ارسلناک الا رحمتا للعالمین، یہ بھی ختم نبوت کی دلیل ہے. کیسے؟ میں کہا کرتا ہوں اگر اور کسی کو سمجھنا ہے نا، جب بھی قرآن کھولو نا پڑھتے ہو قل یا ایھا الکافرون، قل یا ایھا الناس پڑھتے ہو، قل هو الله احد، قل اعوذ برب الفلق، قل اعوذ برب الناس، قل یا ایھا الناس پڑھتے ہو. یہ جو قل ہے نا، قل کہا کرو، یہ قل وہ مولویوں والا قل نہیں، سامنے چیز رکھی پڑھا اور جو ہے کھایا اور بدعت پہ عمل کیا، یہ نہیں. اس قل جب قل کہا جائے نا تو کہا کرو ہمارے فقیر استاد نے بتایا یہ ختم نبوت کی دلیل ہے، قل میرے پیارے پیغمبر، منہ سے موتی نکالو بولو، آپ کے بعد کسی نبی نے نہیں آنا، آپ کا قول آخری قول، آپ کا بول آخری بول، آپ کی شریعت آخری شریعت، آپ کا فرمان آخری فرمان. قل جہاں بھی قرآن میں آئے کھول کے کہہ دیا کرو، او لوگوں سن لو، چاہے میں نہیں پڑھا ہوا یار، میں جاہل ہوں، کہہ دیا کرو، لیکن قل یہ ختم نبوت کی دلیل ہے. قل ختم نبوت کی دلیل ہے. قل یا ایھا الناس، ارشاد فرما دو میرے پیارے پیغمبر، اے لوگوں، اس الناس میں 15 صدیاں چاہے 20 صدیوں سارے لوگ آ گئے. یا ایھا الناس، اے لوگوں، انی رسول اللہ علیکم، میں اللہ کا رسول بنا کے بھیجا گیا ہوں تم سب کی طرف. اگر جمیع نہ بھی آتا نہ یوں آتا، علیکم تو قیامت تک جتنے انسان آنے والے سب مراد تھے. قربان جاؤں اللہ نے شک بھی نہیں چھوڑا، ریب نہیں چھوڑا، چور دروازہ کسی کے لیے نہیں چھوڑا. فرما انی رسول اللہ علیکم جمیعا. اب مرزی کی ماں مر گئی، دادی بھی مر گئی، مسلمہ کذاب کی دادی بھی مر گئی، نسل بھی تباہ ہو گئی. جمیعا جمیعا جمیعا، میں رسول بنا کے بھیجا گیا ہوں اور قیامت تک جتنے آنے والے ہیں جمیعا سب کے لیے میں رسول ہوں. اب کسی نبی کی نہ ضرورت نہ آنا، ذلی بروزی، ذلی کے سائے سے عکس پیدا ہوا، ظاہر ہو گیا. تو میں کون سی آیت پڑھ رہا تھا، وما ارسلناک الا رحمتا للعالمین. قرآن حدیث کی برکت ہے، میرے بال سفید ہیں لیکن حافظہ اللہ کا بہت کرم ہے، اللہ نے مجھے جو حافظہ عطا فرمایا، میں ہر وقت سجدے میں پڑا رہا ہوں تو میں شکر ادا نہیں کر سکتا. وما ارسلناک الا رحمتا للعالمین، اس کو ختم نبوت کی دلیل کیسے بناؤ گے؟ ایسے بنائیں گے، مجھے بتاؤ قرآن کیسے شروع ہوتا ہے، الحمدللہ، بولو رب ال، وہ رب العالمین ہے نا، اس کے علاوہ کوئی رب ہے؟ سب کا رب العالمین ہے، سب کا رب ہے. کوئی مسلمان کہہ سکتا ہے کوئی سمجھدار کہ کوئی اور رب بھی ہے؟ اسی لیے کہا جاتا ہے لا تجعل الاسباب اربابا، لا تجعل الاسباب اربابا، اسباب کو رب نہ بناؤ. دکان میرا رب، ملازمت میرا رب، پمپ میرا رب، سی این جی میرا رب، مربع میرا رب نہیں. لا تجعل الاسباب اربابا، اسباب کو رب نہ بناؤ. تو رب العالمین ایک ہے نا، رب العالمین، کوئی رب اور نہیں ہے. حضرت یوسف علیہ السلام نے قید خانے میں کیا کہا تھا، ارباب متفرقون خیر ام اللہ الواحد القہار. کیا جدا جدا رب بہتر ہے یا اللہ جو اکیلا رب ہے؟ تو اللہ رب العالمین ہے نا، اب سمجھنا، رحمت للعالمین، وہ رب العالمین اکیلا ہے، آپ رحمت للعالمین اکیلے. جن کو پالنے والا رب کی ربوبیت سے کوئی خارج نہیں ہے، میرے پیغمبر کی نبوت سے کوئی خارج نہیں ہے. کوئی مان لے اجابت بن جائے،
امت اجابت نہ مانے امت دعوت بن جائے، لیکن رب العالمین بھی ایک ہے، رحمت للعالمین بھی ایک ہے۔ لہذا جب پڑھتے ہو، کئی لوگ بڑی طرز لگا کے پڑھتے ہیں وما ارسلناک الا رحمت للعالمین، اللہ انہیں اور توفیق دے، لیکن آپ نے وہاں بیٹھ کے کہنا ہے ہمارے فقیر استاذ نے کہا یہ رحمت للعالمین ختم نبوت کی دلیل ہے۔ سبحان اللہ، یہ ختم نبوت کی دلیل ہے۔ مولوی بیان کرتے ہیں پانچ نمازیں، 30 روزے، 40واں حصہ زکات، حج بیت اللہ اس طرح کرنا ہے، کہا کرو بالکل ٹھیک ہے، لیکن پانچ نمازیں نئی تبدیلی آئی، 30 روزے تبدیلی نہیں آئی، 40واں حصہ زکات، 10واں 20واں حصہ عشر، حج بیت اللہ کا طریقہ وہی آ رہا ہے، قیامت تک وہی ہوگا۔ لہذا پانچ نمازیں ہیں، روزہ ہے، زکات ہے، حج ہے، جہاد ہے، وراثت کا جو بیٹی کا حصہ، جو بیٹے کا حصہ، جو بیوی کا حصہ، جو بہن، وہی آ رہا ہے نا، یہ سب کس کی دلیل ہے؟ ختم نبوت کی۔ بہت سارے موتی میں نے آپ کو آپ کے دامن میں ڈالے، ان کو یاد رکھنا، یہ ساری چیزیں ختم نبوت کی دلیل ہے۔ ایک مقام پہ فرمایا والذین یؤمنون بما انزل الیک وما انزل من قبل، کل 7 ستمبر ہے نا، بھٹو صاحب نے مفتی صاحب کو کہا تھا اتنی دیر ہو گئی کوئی بدی سی دلیل دو مرزائیوں کے بارے میں، مفتی صاحب مفتی محمود رحم اللہ نے فرمایا اور وہ لوگ جو ایمان رکھتے ہیں ساتھ ان کتابوں کے جو آپ سے پہلے اتاری گی تورات زبور انجیل، جی وما انزل من قبلک، جو آپ کی طرف اور آپ سے پہلے اتاری گی، اگر بعد میں کسی نبی نے آنا ہوتا تو بعد کا لفظ بھی آتا۔ تو بھٹو صاحب میں صاحب اس لیے کہہ رہا ہوں، اس نے مرزائیوں کو اقلیت قرار دیا تھا، یہ نہ کہہ دینا کہ استاد جو ہے وہ پیپل پارٹی کے ہیں، ہم نہ پیپل پارٹی کے ہیں نہ کسی اور پارٹی کے، ہم مذہبی لوگ ہیں، اہل سنت والجماعت، ما انا علیہ واصحابی اشاعت التوحید والسنہ۔ تو بھٹو صاحب نے جب یہ دلیل سنی ما انزل من قبل، ما انزل الیک وما انزل من قبل، یہ دلیل سنی تو بھٹو صاحب نے کہا مفتی صاحب مسئلہ سمجھ آ گیا، سین کر دیئے کہ یہ اقلیت قرار دے دو، یہ غیر مسلم ہے۔ پہلے صفحے پہ سورہ بقرہ میں اللہ نے ختم نبوت بیان کی ہے۔ آخری دلیل سنو، میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا انا وساۃ ہاتین، ادھر دیکھ، سبحان اللہ، انا وساۃ ہاتین، میں اور قیامت اس طرح ہے، دیکھ، سبحان اللہ، میرے آقا کے سمجھانے پہ قربان جاؤں، ایسی عقل، ایسی ذہن، ایسا پیار، ایسی شفقت، ایسی فکر، ایسا تدبر، ایسا تفکر، ایسا تعلم، ایسی تعلیم، سبحان اللہ، دیکھا، انا وساطین، ایسے فرمانا، یہ حدیث بھی سنتے ہو، سنو گے، سنتے رہو، انا وساطین، جب آپ نے فرما آنا وسا تو دیکھو دونوں انگلیوں کو اکٹھا کر کے فرما، حدیث میں آتا ہے، تو کیا فرما، آنا وسا، میں اور قیامت اس طرح ہے، درمیان میں فیصلہ کوئی نہیں، تو قیامت تک کسی نبی نے بھی نہیں آنا، کیسی مثال ہے، آنا وسا کہاتا ہے، میں اور قیامت اس طرح ہے، درمیان میں اور انگلی نہیں، درمیان میں اور فاصلہ نہیں، کسی نبی نے نہیں آنا ہے، آنا خاتم النبیین، لا نبی بعدی، ختم نبوت یہ ایسا مسئلہ ہے، سننے سنانے والے مبارک ہو جاتے ہیں، اللہ کے نزدیک انہیں بڑا مقام ملتا ہے۔ آپ لوگوں کا شکریہ کہ آپ ختم نبوت کا مسئلہ سننے کے لیے آئے۔ انشاءاللہ اگلی دفعہ سوموار، اگلے مہینے کے پہلے سوموار، پھر کوئی اس طرح کا اہم موضوع شروع کریں گے۔ اللہ کے دربار میں دعا ہے اللہ آپ کا سننا، میرا بیان کرنا اللہ پاک قبول فرمائے، اور کئی لوگ بیمار ہیں، آمین کہہ دینا، اللہ سب کو شفا عطا فرما، اللہ سب کو شفا عطا فرما دے۔ میری کئی روحانی بیٹیاں فوت ہوئیں، اللہ انہیں غریق رحمت فرما، کئی بیٹے روحانی فوت ہوئیے، کئی بزرگ گئے، کئی بزرگ بیٹھے ہیں جن کے جوان بیٹے گئے، بیٹیاں گئیں، کئی خاوند بیٹھے ہیں جن کی بیویاں گئیں، بہرحال سب کے لیے دعا کرتے ہیں، اللہ سب کی مغفرت فرمائے۔ الحمدللہ رب العالمین، والعاقبۃ للمتقین، والصلاۃ والسلام علی رسول محمد والہ
واصحابه اجمعين. ربنا تقبل منا، ربنا تقبل منا، ربنا تقبل منا. اللهم انا نسالك العفو والعافيه فی الدین والدنیا والآخرہ. اللہ جن ساتھیوں نے آج کھانے پینے کا پروگرام کیا ہے انہیں مبارک بنا، خیر و برکت کا نزول فرما، اس طیب اور حلال مال کو اللہ اور مبارک بنا. اللہ رب العزت باران رحمت نازل فرما، باران رحمت نازل فرما، باران رحمت نازل فرما. اللہ تیرا اتنا بڑا احسان ہے ہمیں آخری نبی خاتم النبیین کا امتی بنایا، اے اللہ قیامت کے دن بھی ان کے زمرے کے ساتھ ملا کے جنت کا مستحق بنا دینا، ان کی حوض کوثر سے پانی پینے کی سعادت نصیب فرمانا، ان کی شفاعت کا مستحق بنا دینا. اللہ ختم نبوت کا مسئلہ بنیادی عقیدہ اور اساسی مسئلہ ہے، اے رب کائنات ہمیں اس بنیاد، اس احساس اور اس عقیدے پہ گامزن پکتا رہنے کی توفیق نصیب فرما. اللہ ہمارے والدین، اساتذہ، پورے امتی، ہمارے یہاں کے کئی نمازی، حاجی بشیر صاحب وغیرہ، چودھری صاحب، بابا شفیع صاحب، کتنے قدیم جدید، اے اللہ جو فوت ہو گئے سب کی مغفرت فرما. اللہ جو نوجوان کام کرا رہے ہیں، اپنے والد صاحب کی صالح ثواب، والدہ کا اسے ثواب، کئی اپنے بہن بھائیوں کی صالح ثواب، اللہ سب کا یہ عمل قبول فرما. ربنا تقبل منا، ربنا تقبل منا. اے اللہ بخار کی وبا آئی ہوئی ہے، اے اللہ اس سے محفوظ فرما. اے رب کائنات اس لاکھ ڈاکٹر والی نحوست سے ہمیں محفوظ فرما. اے اللہ میں ہر لحاظ سے آزاد فرما. ختم نبوت کے موضوع پہ جتنے جلسے ہوں گے سب کی حفاظت فرما، سب کو مبارک بنا. آمین یا رب العالمین، برحمتک یا ارحم الراحمین.